मैं चाहूंगा कि सबसे पहले जो एक इज्तिमाई सवाल है लोगों के जहनों के अंदर, वो इस्लामी बैंकिंग के तारुफ के हवाले से है। लोग ये जानना चाहते हैं कि इस्लामी बैंकिंग क्या है, और इस्लामी बैंकिंग और आम जो बैंकिंग हमारे मुल्क के अंदर है उसके दरमियान फर्क क्या है। मैं चाहूंगा कि इस हवाले से आप अपने खूबसूरत ख्यालात से हम सबको मुस्तफीज फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ये जो मौजू है कि इस्लामी बैंकिंग क्या है और इस्लामी बैंकारी की प्रोडक्ट्स क्या हैं और इस्लामी बैंकिंग में और इस्लामी बैंकारी के तरीक़ेकार में और कन्वेंशनल में क्या फ़र्क है, ये एक बड़ा तवील मौजू है। और दरस कुरान ने जो इस सिलसिले में ये प्रोग्राम शुरू किया है, अल्लाह ताला इस कोशिश को कबूल करे और हमें इस चीज़ को समझने की भी तौफीक अता फरमाए। और जितना ये मौजू इस पर गुफ्तगू रहेगी, लोगों तक बात पहुँचेगी, अहले इल्म तक बात पहुँचेगी, तो इससे फ़ायदे भी होंगे, इल्मी रुख पर भी फ़ायदे होंगे, अमली रुख पर भी फ़ायदे होंगे। मैं ये समझता हूँ कि न सिर्फ ये कि इस्लामी बैंकारी, बल्कि पूरे मालियाती निज़ाम जिसके लिए हम एक फाइनेंशियल सिस्टम की इस्तेलाह इस्तेमाल करते हैं, और हम ये कहते हैं कि एक इकोसिस्टम होता है जिसके अंदर बैंक भी काम करते हैं, तकाफुल कंपनियां, इंश्योरेंस कंपनियां काम करती हैं, फंड मैनेजमेंट कंपनियां काम करती हैं, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट काम करते हैं। पूरा एक मालियाती निज़ाम किसी मुल्क का होता है जिसके अंदर पूरा सिस्टम चलता है। तो इसके सिलसिले में बहुत सारे मौजूआत हैं, लेकिन मैं सबसे पहले इसके तारुफ के साथ साथ इस बात की तरफ थोड़ी तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि आखिर इस सरगर्मी का और इस तहरीक का, इस तरीक़ेकार का आगाज़ कब से हुआ है और आज तक मुसलमानों ने इस सिलसिले में क्या कोशिशें की हैं, कितनी कामयाबी हासिल की है और मज़ीद सफ़र कितना तवील है। तो सबसे पहली बात तो ये समझ लें कि जिस वक्त मुसलमानों को सियासी तौर पे अपने मगलूब होने का एहसास हुआ, हिंदुस्तान की तारीख अगर हम देखें तो 1857 की जो जंग आज़ादी है, जिसमें मुसलमानों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बाकायदा तहरीक शुरू की थी और उनको बाहर निकालने की कोशिशें की, जो कि ज़ाहिरी तौर पर नाकामी से दो चार हुई और फिर मुसलमानों का बड़ा कत्लेआम हुआ, फिर वहाँ पर बाकायदा तौर पर अंग्रेज़ों की हुकूमत कायम हुई। इसके बाद फिर दुनिया के और ममालिक हैं, इन सारे ममालिक के अगर हम तारीख़ का जायज़ा लें, जहाँ जहाँ पर मुख्तलिफ कॉलोनियल सिस्टम थे, तो वहाँ पर हमें अंदाज़ा होता है मुसलमानों में एक फ़िक्र ये मौजूद थी कि हमारा सियासी निज़ाम तो गैरों के पास चला गया है, लेकिन हमारा मुआशी निज़ाम भी जो है वो अब गैरों के पास इस तरह से चला गया है कि इसके अंदर वही चीज़ें हो रही हैं जो वो चाहते हैं। यानी बैंकारी का निज़ाम था जिसके अंदर सूदी तरीक़ेकार था, चाहे वो इनफरादी बैंकिंग का निज़ाम हो जिसे हम अफराद के दरमियान और इदारों के दरमियान कहते हैं, या वो हुकूमती सतह पे हो, माइक्रो और मैक्रो दोनों। तो ये फ़िक्र उस वक्त से शुरू हुई। अगर हम अपने बर्र सगीर की बात करें, क्योंकि पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश और ये जो खित्ता हमारा था जो कि तकसीम से पहले एक साथ था, तो यहाँ पर हमें तारीख मिलती है कि मुसलमानों ने हैदराबाद, दक्कन में और हिंदुस्तान में इस सिलसिले में कोशिशें शुरू की कि उस वक्त तक जो निज़ाम आ चुका था, जो बैंकारी का निज़ाम आ चुका था, जो क्रेडिट सोसाइटी का निज़ाम था, जो क्रेडिट यूनियन का निज़ाम आ चुका था, उसको इस्लामी तरीके पे चलाने के लिए कोई तरीक़ेकार इख्तियार किया जाए। ये पहले मुसलमानों ने कोशिशें की हैं, जो कि बहुत ही इनफरादी सतह की कोशिशें थी, और फिर उसके फ़ौरन बाद हिंदुस्तान पाकिस्तान की तकसीम की तहरीक शुरू हो गई और आलमी जंग शुरू हो गई थी। तो वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका आज हम तारीखी तौर पे जायज़ा लेने बैठे तो हमें बहुत मुश्किल से उसके तारीखी हवाले मिलते हैं, इक्का दुक्का हवाले मिलते हैं। तो अगर हम ये कहें, अगर हम तारीखी तौर पर नज़र डालें, तो गालिबन 1930 के बाद से मुसलमानों में ये फ़िक्र थी। एक दफ़ा मलाइशिया के सफ़र में गया तो वहाँ मालूम हुआ कि मलाइशिया में भी 1940-50 के दौरान एक कोशिश शुरू हुई थी वहाँ पर के जो मालियाती इदारे कायम हैं, जो बैंक की शक्ल में कायम हैं, जो कि क्रेडिट सोसाइटी, क्रेडिट यूनियन की शक्ल में कायम है, उनको इस्लामी उसूल पर चलाने की कोशिश की जाए। तो ये तारीख हम अगर हम उठाएं तो 1940 से लेकर 1930-40 से शुरू होती है, और मुसलमानों में मुख्तलिफ तरीक़ों पर, मुख्तलिफ ममालिक में, जिसमें हिंदुस्तान, पाकिस्तान भी शामिल है, जिसमें मलाइशिया भी शामिल है। अगर हम थोड़ा और आगे आ जाते हैं, 1950-60 की तरफ आ जाते हैं, तो मिस्र शामिल है, इसके अंदर मुत्तहिदा अरब इमारात शामिल है, सूडान शामिल है, बांग्लादेश है, ईरान, ये सारे मुसलमान ममालिक ऐसे हैं कि यहाँ पर हर जगह पर कुछ ना कुछ आपको ऐसी तहरीकें, ऐसी कोशिशें मिलती हैं कि जिसके अंदर उन्होंने अपने सिस्टम को इस्लामी करने की कोशिश की। इसमें जो एक बड़ी अहम और गौर तलब बात यह है कि जितनी भी कोशिशें हैं वो सारी की सारी उस वक्त जो मौजूद निज़ाम था,
چونکہ اس وقت بینکاری کا نظام ہندوستان، پاکستان اور پوری دنیا میں آ چکا تھا، اس نظام اور اس کے تحت جو فائنینشیل انسٹیٹیوشن تھے، چاہے وہ براہ راست بینکاری کے ادارے ہوں یا بالواسطہ بینکاری کے ادارے ہوں جنہیں ہم نان بینکنگ فائنینشیل انسٹیٹیوشن کہتے ہیں، چاہے وہ ٹرسٹ کی شکل میں ہوں، انہی اداروں کو اسلامی خطوط پر چلانے کی مسلمانوں نے کوشش کی۔ تو اگر ہم یہ دیکھیں کہ جو مسلمانوں کی کوشش ہے وہ در حقیقت ان اداروں کی جو کہ اس وقت موجود ہیں اور غلط طریقے سے چل رہے ہیں ان کو اسلامائز کرنے کی کوشش ہے۔ اور یہ تحریک جو ہے اگر ہم اس کا جائزہ لیں تو ہمیں 1970 سے بعد تک یہ نظر آتی ہے، اور اگر ہم اس کو یوں کہہ لیں کہ یہ شاید اسلامائزیشن کا پہلا دور تھا، فرسٹ جنریشن تھی، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ پھر اس کے بعد 1970 سے لے کر اگر ہم جائزہ لیں تو 1990-95 تک کا ہمیں ایک دور ملتا ہے کہ جس کے اندر بہت سارے اسلامی ملکوں نے پورے مالیاتی نظام کو بدلنے کی کوشش کی۔ پاکستان میں ضیاء الحق صاحب نے کوشش کی اور انہوں نے ایک اسلامی مالیاتی نظام کے حوالے سے 1982 میں باقاعدہ طور پر کوشش کی بینک کو اسلامائز کرنے کی۔ 1980-82 میں انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل کے تحت ایک باقاعدہ طور پر ان کو ایک ٹاسک دے کر ایک پروجیکٹ کروایا جس کے اندر ایلیمینیشن آف انٹرسٹ فرام اکانومی پر کام ہوا۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو متحدہ عرب امارات میں، مصر میں اور سوڈان میں، ان سب ممالک کے اندر کوششیں ہوئیں کہ ہم جو ہے یہاں پر ادارے قائم کریں۔ تو خاص طور پہ پاکستان ہے، سوڈان وغیرہ ہے، یہاں پر کوشش ہوئی کہ پورے کے پورے سسٹم کو کنورٹ کر دیا جائے، یعنی جسے ہم کہتے ہیں ہول سسٹم، پورا ملک کا ملکی سطح پہ اس کو کنورٹ کیا جائے۔ لیکن یہ کوششیں اگر ہم جائزہ لیں 1975 سے لے کر 1995، 20 سال میں، تو یہ کوششیں بھی اپنے طور پر ہوئیں تو ضرور، مگر ان کو کامیابی نہیں ملی۔ تو اس کے بعد آج ہم جس دور میں زندہ ہیں، اس دور کو اسلامی بینکاری کا ہم تیسرا دور کہہ سکتے ہیں، اور یہ پچھلے تقریباً کوئی 25 سال سے جاری ہے، 1990 کے بعد سے 25-30 سال ہو گئے اس دور کو۔ اس دور کے اندر پھر یہ کوشش شروع ہوئی جس کے لیے ہم ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں تدریجی تبدیلی کی۔ جب یہ بات لوگوں کو سمجھ میں آئی کہ ہم شاید پورے ملک کے نظام کو ایک دن میں نہیں تبدیل کر سکتے، تو بالآخر ہم تدریجاً، جسے ہم گریجول ٹرانسفارمیشن کہتے ہیں، اس کی طرف آئے، اور پھر اس طرح کے ادارے قائم ہونا شروع ہوئے۔ پہلے اسلامی بینکاری کے حوالے سے بینک قائم ہونا شروع ہوئے، پھر تکافل کمپنیاں قائم ہونی شروع ہوئیں، پھر فنڈ مینجمنٹ کمپنیاں قائم ہونی شروع ہوئیں، پھر اسلامی جو ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ قائم ہونا شروع ہوئے۔ تو آج ہم جس دور میں زندہ ہیں، اگر ہم تاریخ کے اعتبار سے دیکھیں تو تقریباً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تیسرا دور ہے، تھرڈ جنریشن ہے، اور اب ظاہر سی بات ہے کہ اس پر تو قناعت نہیں کرنی چاہیے، اور نہیں ابھی ہمارے ٹارگٹ اچیو ہوئے ہیں، نہ حاصل ہوئے ہیں، اور اس کے پر بڑی کوششیں جاری ہیں۔ اس میں ایک آخری بات اس نقطے کے حوالے سے میں ضرور یہ عرض کروں گا کہ یہ بات ہمیں ضرور اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ جب کسی نظام کی تبدیلی کی کوشش شروع کی جاتی ہے تو ایک بڑا لمبا سفر ہوتا ہے، اور وہ شاید ایک نسل میں پورا نہیں ہو سکتا۔ جو اسلامی بینکاری میں 15 سال سے زیادہ وابستگی کو ہو گئے، طالب علمی کے طور پہ اس سے وابستگی کو 25 سال ہونے کو آئے ہیں، جو بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر افراد یعنی عوام الناس کا بھی کردار ہوتا ہے، اس کے اندر ماہرین معاشیات کا کردار ہوتا ہے، اس کے اندر علماء اور دینی تعلیم رکھنے والے حضرات جو کہ شرعی اقتبار سے رہنمائی کریں ان کا کردار ہے، اور آخر میں اس کے اندر کردار ہوتا ہے حکومتوں کا اور قانون بنانے والے اداروں کا۔ یہ سب جب مل کر اجتماعی کوشش کرتے ہیں تب جا کر 30 سال، 40 سال، 50 سال منحصر ہے اس بات پر کہ حالات کیا ہیں، معاشی حالات کیسے ہیں، لوگوں پر دباؤ کیسے ہیں، اس کے بعد جا کر یہ اکانومی ٹرانسفارم ہوتی ہے۔ آج بھی ہم جو کھڑے ہیں پاکستان، دنیا کے اور اسلامی ملکوں کے ساتھ جوڑ کر اگر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان آج اپنی اسلامی بینکاری کی اتنی کوششوں کے بعد بھی 15 سے 16% تک اس کو ابھی تک ٹرانسفارم کر چکا ہے، جبکہ بڑا حصہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 80% سے زیادہ ہے، 82-84%، یہ حصہ بھی ٹرانسفارم ہونا باقی۔ تو یہ ایک سفر شروع ہوا اور جس کے اندر سارے دنیا کے علماء نے اس میں کوششیں کی۔ تو تاریخی پس منظر سے یہ ہے جو مختصر ہے، اس کے پر ہمارے بہت سارے حضرات اب کام کر رہے ہیں، بہت سارے لوگوں نے اس پر کتابیں لکھی ہیں، کچھ طلبہ ہیں جو اپنے پی ایچ ڈی کے تھیسس اس پہ کر رہے ہیں، اور اللہ کرے کہ ہندوستان میں ایسے حالات ہوں کہ وہاں پر کچھ مسلمان خاص طور پہ حیدرآباد دکن میں جامعہ عثمانیہ میں جا کر اس کی تاریخی چیزوں پہ جائزہ لیں۔ ہندوستان میں تقسیم ہند سے پہلے جو کوششیں کی ہیں مسلمانوں نے اس کا کچھ جائزہ لیا جائے تو کم سے کم ہمارے سامنے ایک رخ آئے گا کہ بر صغیر میں مسلمانوں نے کس رخ پر کوششیں کی ہیں۔ اور یہ خاص طور پر میں یہ نقطہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سود کو حرام قرار دیا، یعنی یہ جو کوششیں کی ہیں اسلامائزیشن کی،
یہ وہ لوگ ہیں جو بینکنگ کے سود کو حرام قرار دیتے ہیں، ناجائز کہتے ہیں، اور اس کا ایک متبادل لانے کی کوشش کرتے ہیں، ایک متبادل فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو شروع میں اس طرح کے لوگ بھی آئے کہ جنہوں نے کہا کہ بینک کا سود نہیں ہے، لہٰذا ہم اس کو جاری رکھیں، مگر یہ رائے امت میں قبول نہیں ہوئی، کہیں پر بھی نہیں ہوئی۔ تو اس وجہ سے یہ جو رائے ہے یہ سود کو حرام قرار دے کر اور اس کا ایک متبادل لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔